भाइयों और बहनों, आज जो बीपीएससी का एग्ज़ाम हुआ 9-10 क्लास का बुकलेट सीरीज़ नंबर 1 के आंसर को मैं लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आप लोग देख सकते हैं लैंग्वेज जनरल स्टडीज़ एंड उर्दू। तो आइए हम उर्दू के सवाल को पहले हल करेंगे, आफ्टर देन और सवालात को हम हल करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम उर्दू को देख लेते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि आज बीपीएससी ने बहुत सारे इक़्तिबासात को, पैसेज को तमाम स्टूडेंट को दिया, जिससे बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाता है कि बहुत सारे स्टूडेंट कामयाब और कामरान होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम दोस्तों को कामयाब करे। तो आइए देखते हैं सवाल नंबर 71 से 95 ज़ेल में इक़्तिबासात दिए गए हैं। उनके नीचे 5 मुतबादिल ABCD और E जवाब दिए गए हैं। आप इक़्तिबासात को गौर से पढ़िए और सही जवाब की निशानदेही कीजिए। तो आइए हम सबसे पहले देखते हैं इक़्तिबास नंबर 1 को। पंडित बिरज नारायण चकबस्त 1882 में फैज़ाबाद में पैदा हुए। आबाई वतन लखनऊ था। यहीं आकर तालीम और तरबियत हासिल की। बड़ी तेज़ी के साथ पढ़ूंगा, नहीं तो वक्त बहुत ज़्यादा लग जाएगा। 1908 में LLB पास करने के बाद वकालत शुरू की। अपनी जहानत, फतानत, मेहनत और काबिलियत की बदौलत बहुत जल्द मशहूर हो गए। अभी आपका आफ्ताब वकालत दुनिया वकालत को मुनव्वर भी ना कर पाया था कि गहना गया। एक मुकदमा के सिलसिले में 12 फरवरी 1926 को राय बरेली गए। शाम को वापस आ रहे थे कि शाम को वापस आ रहे थे। ट्रेन में सवार होते ही फालिज का हमला हुआ। चंद घंटों के अंदर ही दम तोड़ दिया। कुदरत ने बड़ी फयाजी के साथ चकबस्त को शायरी का मलका अता किया। उन्होंने वतन परस्ती को अपनी नज़मों का मौजू बनाया। खाके हिंद में उनकी मशहूर नज़म है, जिसमें हिंदुस्तान की अज़मत का बयान बहुत अक़ीदत से किया गया। तो देखते हैं कि चकबस्त कहाँ पैदा हुए। तो देखिए, अभी आपने पढ़ा फैज़ाबाद, तो इसका जवाब फैज़ाबाद हो जाएगा। सवाल नंबर 71 हो गया। सवाल नंबर 72, अभी आपका आफ्ताब वकालत दुनिया वकालत को मुनव्वर भी ना कर पाया था कि गहना गया। इस जुमले में तराकीब की निशानदेही कीजिए। तो हस्बे बाला में से एक से ज़ायद D हो जाएगा। चकबस्त किस लिए राय बरेली गए? तो अभी आपने पढ़ा कि चकबस्त जो है कि राय बरेली एक मुकदमे की पैरवी के लिए गए हुए थे, मुकदमा के सिलसिले में। चकबस्त की नज़मों का मौजू क्या रहा? तो भी आपने पढ़ा कि वतन परस्ती। चकबस्त की तालीम और तरबियत कहाँ हुई? तो चकबस्त की तालीम और तरबियत जो है कि पैदा तो हुए लखनऊ में, लेकिन तालीम और तरबियत इनकी जो है कि लखनऊ में हुई थी। अब देखते हैं 76 को। ये भी एक पैसेज है। आइए पहले पैसेज को हम पढ़ लेते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली के एक अजीम इल्म दोस्त और आसूदा हाल घराने में पैदा हुए। आलमगीर सानी ने उनके दादा को जवादुद्दौला का खिताब दिया था। सर सैयद अहमद की परवरिश में उनकी वालदा का बड़ा हाथ था। उस वक्त दिल्ली के बड़े बड़े उलमा से सर सैयद ने तालीम हासिल की। उनकी मुलाजिमत का आगाज़ से 1838 से हुआ। सर रिश्तेदारी से शुरुआत करके सदर अमीन के ओहदे तक पहुँचे। दौरान मुलाजिमत उन्होंने अज़ारुस सनादीद लिखी, जिसमें दिल्ली की तारीख़ी इमारतों और बुज़ुर्गों के हालात बयान किए गए हैं। इसके अलावा उन्होंने अबुल फ़ज़ल की तारीख़ आइन अकबरी की तस्हीवी की। 1862 में उन्होंने साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से एक अंजुमन कायम की, जिसका मकसद ये था कि नई उलूम की किताबें उर्दू में शाये की जाए। 1869 में इंग्लिस्तान का सफ़र किया। वापस आकर के 1870 में अपना रिसाला तहज़ीबुल अखलाक जारी किया। उस रिसाले ने उर्दू नस्र को बहुत फ़ायदा पहुँचाया, सलेस और रवां उर्दू को रिवाज दिया। अब देखते हैं सवाल ये है दोस्तों
کہ کس نے سر سید کے دادا کو جواد الدولہ کا خطاب دیا؟ تو ابھی آپ نے پڑھا کہ عالمگیر ثانی نے دیا تھا. دیکھیے یہاں پہ اور 76 ہو گیا. اور 77 سر سید کی تربیت میں کس کا اہم کردار ہے؟ تو ابھی آپ نے پڑھا کہ ان کی والدہ کا ہے. تو اس کا جواب ہو جائے گا بی دوستو، بی والدہ کا. آئین اکبری کس نے لکھی؟ تو ابھی آپ نے پڑھا ابو الفضل نے لکھی تھی. اور سر سید نے کس سن میں سائنٹیفک سوسائٹی قائم کیا تھا؟ تو 1862 میں. جی. سر سید نے کون سا رسالہ جاری کیا؟ تو تہذیب الاخلاق سر سید کا جاری کیا، وہ بہت مشہور رسالہ ہے. اب اقتباس نمبر 3 کو دیکھتے ہیں. ابو الکلام آزاد کی ولادت 1888 میں مکہ معظمہ میں ہوئی. ان کا نام احمد، تاریخی نام فیروز بخت، لقب ابو الکلام اور تخلص آزاد تھا. وہ تحریک آزادی کے ایک پرجوش مجاہد آزادی، صاحب طرز ادیب، بے باک صحافی، بے مثال خطیب اور دیداور عالم دین تھے. کم عمری سے سیاست و صحافت کی طرف توجہ کی. 1912 میں الہلال جاری کیا. 1912 میں اس اخبار نے تحریک آزادی کو تقویت دینے میں بہت اہم رول ادا کیا. اداریے نے ملک میں تہلکہ مچا دیے تھے. کئی بار اس اخبار کی ضمانت ضبط ہوئی. الہلال بند ہوا تو البلاغ جاری کیا. مولانا نے تذکرے کے نام سے اپنے خاندانی حالات لکھے. انہیں قید و بند کی صعوبتوں برداشت کرنی پڑی. انہوں نے جیل ہی میں خطوط لکھے جو غبار خاطی کے نام سے شائع ہوئی. یہ خطوط انہوں نے اپنے دوست مولانا حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام لکھا. 1923 میں انہیں انڈین نیشنل کانگریس کی صدارت سونپی گئی. جب ملک آزاد ہوا، حکومت قائم ہوئی تھی، انہیں وزیر تعلیم بنایا گیا. 1958 میں ان کا انتقال دہلی میں، ان کی آخری آرامگاہ وہاں یعنی کہ دہلی میں ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ سوال ہے کہ ابو الکلام آزاد کا تاریخی نام کیا ہے؟ تو ان کا تاریخی نام ابھی آپ نے پڑھا کہ فیروز بخت ہے. جرنلسٹ کے لیے اردو میں کون سی اصطلاح استعمال ہوتی ہے؟ تو صحافی، سی. اور دیکھتے ہیں سوال نمبر 83. الہلال کیا ہے؟ تو خطوط کا مجموعہ، ترجمہ کا مجموعہ، مضامین کا مجموعہ. تو الہلال یہ ایک اخبار تھا، اس لیے حسب والا میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا. حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام جو خطوط لکھے گئے کس نام سے؟ تو ابھی آپ نے پڑھا کہ غبار خاطر کے نام سے. اور کس سن میں مولانا آزاد نے انڈین نیشنل کانگریس کے صدر بنے؟ ابھی آپ نے پڑھا کہ 1923 میں بنے تھے. تو اس کا جواب صحیح اے ہو جائے گا 1923. اب دیکھتے ہیں آگے ایک پیسیج ہے، بہت پیارا پیسیج ہے کہانی کی شکل میں. اونٹ پر دو مسافر ریگستان میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے. چلتے چلتے دونوں ایک ایسی جگہ جا پہنچے جہاں بہت سے درخت تھے. دونوں ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گیا اور کھانے کے لیے اپنی اپنی روٹیاں نکالی. پہلے مسافر کے پاس 5 روٹیاں تھیں اور دوسرے مسافر کے پاس 3 روٹیاں تھیں. انہوں نے روٹیوں کے کئی ٹکڑے کیے اور بسم اللہ کہہ کر کے کھانا شروع کیا. اتنے میں ایک اور مسافر بھی ادھر سے گزرا. انہوں نے اسے بھی بلا لیا اور تینوں نے مل کر کے روٹیاں کھائی. روٹیاں کھانے کے بعد تیسرے مسافر نے دونوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں 8 درہم دیے. کتنے دیے؟ 8 درہم دیے. یہ بات یاد رکھنی ہے. پہلا مسافر 5 درہم لینا چاہتا تھا اور دوسرا مسافر کو 3 درہم دینا چاہتا. 5 3 8. مگر دوسرا مسافر 4 درہم لینا چاہتا تھا. اس بات پر دونوں میں جھگڑا ہو گیا. تو اب دیکھیے سوال پوچھا ہے اسی پیسیج میں سے، اسی عبارت میں سے کہ مسافر کہاں سفر کر رہے تھے؟ سمندر میں، جنگل میں، شہر میں. تو ابھی آپ نے پڑھا کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے، ریگستان میں وہ سفر کر رہے تھے. تو اس کا حسب والا میں سے کوئی نہیں ہو جائے گا. 86. اب 87 کو دیکھتے ہیں. دونوں مسافر کھانے کے لیے کہاں بیٹھ گئے؟ تو درخت کے سائے میں. تو یہ ہو جائے گا. پہلے مسافر کے پاس کتنی روٹیاں تھیں؟ تو ان کے پاس 5 روٹیاں تھیں. تو اس کے حسب والا میں سے کوئی نہیں ہوگا. جب دونوں کھانے بیٹھے تو کیا ہوا؟ ایک اور مسافر بھی ادھر سے گزرا. تو یہ ہو جائے گا. تیسرے مسافر نے دونوں کو کتنے درہم دیے؟ تو 8 درہم دیے. یہ باتیں ہو گئی. اب دیکھتے ہیں
ایک پیسیج اور ہے، یوں تو ہندوستان میں بہت سی عظیم اور حسین فن تعمیر کے نمونے موجود ہیں، لیکن تاج محل کی عمارت سب سے دلکش اور بے مثال ہے۔ اسے صناعی اور حسن کے اعتبار سے دنیا کی عظیم عمارتوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس میں فارسی، ترکی، ہندوستانی اور اسلامی طرز تعمیر کے اجزاء کا حسین امتزاج ہے۔ 1983 میں، یہ بھی بات یاد رکھنی کہ 1983 میں یونیسکو نے اسے عالمی ثقافتی ورثے میں شمار کیا ہے۔ اسے ہندوستان کے اسلامی فن کا عملی اور نایاب نمونہ بھی کہا گیا ہے۔ شہنشاہ شاہجہاں نے اپنی جوزا ملکہ ممتاز محل کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے اس کا مقبرہ دریائے جمنا کے ساحل پر بنایا۔ استاد احمد لاہوری کو عام طور پر اس کا معمار خیال کیا جاتا ہے۔ اس کی تعمیر میں 4.5 کروڑ روپے صرف ہوئے۔ تمام عمارت سنگ مرمر کی ہے۔ مقبرے کے اندر اور باہر پچیکاری کی صورت میں قرآن مجید کی آیات نقش ہیں۔ اسے 2007 میں دور جدید کے 7 عجائبات میں شامل کیا گیا۔ تو اب دیکھتے ہیں ہم سوال کو کہ سوال کیا پوچھا ہے۔ تو سوال نمبر ہو جائے گا 91۔ کس سن میں یونیسکو نے تاج محل کو عالمی ثقافتی ورثے میں شمار کیا؟ تو ابھی آپ نے پڑھا کہ 1983، اسی لیے سی ہو جائے گا۔ تاج محل کی تعمیر میں اسلامی طرز تعمیر کے علاوہ کس طرز تعمیر کے اجزاء کا ملاپ نظر آتا ہے؟ تو حسب والا میں سے ایک سے زائد، فارسی، ترکی، ابھی آپ نے یہاں پہ پڑھا۔ تاج محل کو کس دور کے 7 عجائبات میں شمار کیا جاتا ہے؟ تو یہ مغلیہ ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا پوچھا ہے۔ 94 میں عجائبات کا واحد کیا ہوگا؟ عجب، عجوبہ، عجائب خانہ۔ تو حسب والا میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا، کیونکہ عجائبات یہ جو ہے جمع الجمع ہے نا، اور اس کا واحد ہوگا عجیب، عین جیم یہ بے، عجیب، تو یہاں پہ عجیب ہے ہی نہیں ہے۔ تو اور دیکھتے ہیں 95 کو تاج محل کس دریا کے کنارے ہے؟ تو جمنا کے کنارے، تو سی ہو جائے گا۔ اب 96 کو دیکھتے ہیں۔ ایسے فعل جن میں زمان حال و زمان مستقبل دونوں پائے جائیں ان کو کہتے ہیں فعل مضارع، تو بی ہو جائے گا اس کا آنسر۔ 97 مندرجہ ذیل میں سے مؤنث کی نشاندہی کیجیے۔ قول، بات، تحریر۔ تو بولتے ہیں نا کہ میری بات، آپ کی بات کتنی پیاری ہے، آپ کی کتنی پیاری تحریر ہے، تو حسب والا میں سے ایک سے زائد ڈی ہو جائے گا۔ اور دیکھتے ہیں درج ذیل میں سے کون سا لفظ میں سابقہ استعمال ہوا ہے؟ تو دیکھ رہے ہیں کھانا ایک ورڈ ہے یہاں پہ، تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوا کھانا۔ اس میں جامد کی کتنی قسمیں؟ تو 2 ہو جائے گا، اس میں معرفہ، اس میں نکرہ، 2۔ 99 ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں 100، وہ نام جو کسی خوبی یا بڑائی کی وجہ سے پڑ جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو لقب کہتے ہیں۔ تخلص شاعر اپنا رکھتا ہے۔ اور باغیچہ کیا ہے 101 میں؟ باغیچہ یہ اس میں مصغر ہے، سی ہو جائے گا اس کا آنسر۔ 101 ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں 102 کو۔ 102 میں ہے درج ذیل میں سے اس الفاظ کی نشاندہی کیجیے جو بعض معنوں مذکر و بعض میں مؤنث ہوتے ہیں۔ تو یہ ہو جائے گا آب، اے، اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آب۔ یہ ہو جائے گا۔ 102 ہو گیا۔ 103 ابتدا کی ضد کیا ہوگی یعنی کہ الٹا؟ تو انتہا ہو جائے گا یعنی کہ آخری۔ اور پارسن کا مذکر کیا ہوگا؟ تو بہت سارے لوگ اس میں کنفیوز ہو گئے ہوں گے، تو پارسن کا مذکر ہوگا پارسی، اے۔ اب دیکھتے ہیں آگے 105 میں سونار کا مؤنث کیا ہوگا؟ تو سونارن۔ کچھ لوگ سونارنی بول دیں گے، کچھ لوگ سوناری، تو یہ کوئی بھی نہیں ہوگا، تو سونارن ہوگا۔ 106 زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو زمانے کے لحاظ سے جو ہے 3 قسمیں ہو جائے گی۔ مندرجہ ذیل جملوں میں کون سا فعل ہے؟ جیسے کہ یہاں پہ ہے، کون سا فعل ہے؟ جلدی جلدی پڑھ، اس طرح لیک، سبق سنا، تو فعل امر ہو جائے گا۔ سب میں حکم دیا جا رہا ہے۔ ہم آئے کون سا صیغہ ہے؟ تو جمع مؤنث غائب واحد مؤنث جمع، تو ان میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا بلکہ یہ جمع متکلم ہے۔
डींग हाँकना का क्या माने होगा? शेखी बघारना, है ना। दर्ज झेल शेर में कौन सा सनत इस्तेमाल हुआ है? हुस्न तालील, लफ़ो नश्र, तजावुल आरिफाना। शेर है सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। जहाँ तक कि मुझे लग रहा है इसमें होना चाहिए सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमाया हो गई, हुस्न तालील होना चाहिए। अब ये देखते हैं हामिद और सईद दिल्ली गए, इस जुमले में और क्या है? तो ये हो जाएगा बी, हरफ अत्फ है, जोड़ रहा है। हामिद और सईद दिल्ली गए, दो तो एक जोड़ रहा है। कवाइद में अलीफ और वाव और या के अलावा दिगर तमाम हरूफ, यानी कि इन तमाम के तीन जो वर्ड है अलीफ वाव या को मिला करके हरूफ इल्लत बोलते हैं। तो ये और जो बच जाएंगे दिगर हरूफ सही होंगे। गज़ल के सबसे बेहतर शेर को क्या कहते हैं? शाह बैत भी बोलते हैं और बैतुल गज़ल भी बोलते हैं, इसलिए हस्ब वाला में से एक से ज़ायद डी हो जाएगा। 114 को देखते हैं, ख्वाब और खुश में जो वाव है उसे कहते हैं तो वाव मादुला कहेंगे। वो वाव जैसे ख्वाब और खुश में लिखा गया है लेकिन इसे पढ़ा नहीं जा रहा है तो ये वाव मादुला कहते हैं। इस्तिलाह शेर में काफ़िए के बाद आने वाले मुकर्ररा लफ्ज़ को क्या कहते हैं? रदीफ़ कहते हैं, तो सी हो जाएगा। ये भी ना पूछा सयाद ने कौन रहा होगा इस शेर में कौन सी? तो ये तजनीस हो जाएगा। और देखते हैं आगे, सवाल नंबर है जिससे किसी चीज़ को तशबीह देते हैं उसे क्या कहते हैं? तो मुशब्बा बिही भी हो जाएगा। अपनी नहीं 118 है, हस्ती अपनी अहबाब किसी है, नुमाइश शराब किसी। शेर में हस्ती को किससे तशबीह दिया गया? तो बी हो जाएगा, शराब। अंग्रेज़ी लफ्ज़ सिमिल के लिए इल्म बयान में कौन सी इस्तिलाह मुस्तामल है? तो इसका सही जवाब इनमें से कोई भी नहीं होगा, ई हो जाएगा, क्योंकि सिमिल का मतलब होता है तशबीह, तो यहाँ पे तशबीह है ही नहीं है। मकतूब अलैह से क्या मुराद है? जिसके नाम ख़त लिखा जाए, सी हो जाएगा। मकतूब की जमा क्या होगी? तो मकतूब की जमा हो जाएगी मकातिब। और करीब की ज़ीद क्या होगी? तो करीब की ज़ीद हो जाएगी हस्ब वाला में से कोई नहीं, क्योंकि सबका माना नज़दीक, करीब, पास ही यहाँ पे दिया हुआ है। बड़ी तेज़ी के साथ हम चाह रहे हैं कि हो जाए लेकिन हो नहीं पा रहा है। 123 मजलिस की जमा क्या होगा? तो बी हो जाएगा, मजालिस। दर्ज झेल में से मुहावरे की निशानदेही कीजिए। हाथ कंगन को आरसी क्या? हाथी के दांत खाने के और दिखाने के, पापड़ बेलना। तो ये पापड़ बेलना मुहावरा पूछा है, तो जिसमें ना आए वही मुहावरा होता है। खिचड़ी पकाना से क्या मुराद है? खुफिया मशवरा करना, ए हो जाएगा। तशबीब किस सिन्फ का हिस्सा है? तो कसीदा का होगा। दर्ज झेल में साबिका की निशानदेही कीजिए, तो अनमोल भी हो जाएगा, खुशबू भी, तो हस्ब वाला में से एक से ज़ायद हो जाएगा। एक ऐसी नज़्म जिसका हर बंद तीन मिसरों में तीन मिसरों पर मुश्तमिल क्या कहलाता है? तो मुसल्लस भी हो जाएगा। अब आते हैं 129 पे। 129 पे है, ऐसा इसम जो औजार या हथियार का नाम वो क्या कहलाता है? तो ए हो जाएगा, इसमें ज़र्फ़। हुरूफ़ शमसी कितने हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना चाहिए हुरूफ़ शमसी 14 हैं। 14, तो इसका सही जवाब सी हो जाएगा। दर्ज झेल में माजी बईद की निशानदेही कीजिए, तो अहमद आया होगा। दर्ज झेल जुमलों में मुतज़ाद जुमले की निशानदेही कीजिए। मुतज़ाद तो तिजारत में फ़ायदा और नुकसान, तो ये हो जाएगा ए। ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी कल सीधी में कौन सी क्या है? कौन सी, तो ये ज़मीरे इस्तिफ़ाम हो जाएगा, कौन सी। ब्लैंक वर्सेस को उर्दू में क्या कहते हैं? 134 में तो पाबंद नज़्म हो जाएगा दोस्तों। हालांकि नज़्म मर्रा होना चाहिए लेकिन यहाँ पे है नहीं, लेकिन यहाँ पे इसका जवाब यही होगा। 135 रुबाई के बारे में दर्ज झेल में से कौन सा बयानात सही है? रुबा से मुश्तक़ माने 4, तो ए हो जाएगा। 136 उर्दू की पहली मसनवी कौन सी है? तो आप सबको मालूम भी है, कदम राव पदम राव है, बहुत मरतबा आप लोगों ने पढ़ा होगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किसे उर्दू शायरी के बाबा आदम करार दिया? तो वली को, तो सी हो जाएगा। 138 उर्दू पंजाब से निकली है, किसका कौल है? तो इनमें से कोई नहीं, तो वो हबीबुर रहमान खान शेरवानी का है, जो कि यहाँ पे कोई नहीं, तो इसलिए हस्ब वाला में से कोई नहीं। बांगे दारा किसका शेरी मजमुआ है? तो इकबाल का, सी हो जाएगा। उर्दू में सबसे पहले किसने नाविल लिखा? उर्दू में सबसे पहले किसने नाविल लिखा? तो नाम आता है मौलवी नज़ीर अहमद साहब का। अब देखते हैं 141 में
101 یادگار غالب کیا ہے؟ تو یہ جو ہے خطوط کا یادگار غالب کیا ہے؟ مضامین کا شعری مجموعہ، تو یہ جو ہے خطوط کا مجموعہ نہیں، ان میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا، بلکہ یادگار غالب جو ہے کہ جو جہالی نے لکھا ہے اور ان کی حیات وغیرہ کا ذکر کیا ہے۔ ڈرامہ انارکلی میں سلیم کا دوست کا نام کیا ہے؟ تو بختیار ہو جائے گا، بی۔ 143 درج ذیل میں ناول نگار کون ہے؟ تو حسب والا میں سے ایک سے زائد ہو، کیونکہ عبدالحلیم شرر نے بھی ناول لکھا ہے، پریم چند نے بھی لکھا ہے اور قرۃ العین حیدر نے بھی لکھا ہے۔ مولانا الطاف 144 میں دیکھتے ہیں، مولانا الطاف حسین حالی نے کس کی فرمائش پر مسدس مد و جزر اسلام لکھا؟ تو سر سید احمد خان کے کہنے پر، تو سی ہو جائے گا۔ کس اردو شاعر کو خدائے سخن کہا گیا؟ تو میر تقی میر کو بی ہو جائے گا۔ سید سلیمان ندوی نے اردو زبان کے آغاز کا صحرا کس علاقے سے باندھا ہے؟ تو سندھ کو، تو سی ہو جائے گا، سی۔ اب دیکھتے ہیں بالکل آخری کڑی میں ہم سب پہنچ چکے ہیں۔ گودان کیا ہے؟ تو گودان یہ ناول ہے منشی پریم چند کا۔ سحر البیان کس کی مثنوی ہے؟ میر اثر، میر تقی، دیا شنکر نصیر، ان میں سے کوئی نہیں۔ میر حسن کی ہے، تو حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ درج ذیل میں سے 149 کو دیکھتے ہیں، ترقی پسند تحریک سے وابستہ ہے، تو یہ فیض احمد فیض، تو اس کا جواب اے ہو جائے گا، فیض احمد فیض۔ 150 مرثیہ نگار کی حیثیت سے کون مشہور ہے؟ تو میر انیس ہیں اور مرزا دبیر بھی ہیں، تو حسب والا میں سے ایک سے زائد ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ جو ہے آج جو بی پی ایس سی کا ایگزام ہوا ہے 9-10 کا، اس کا آنسر میں آپ کے سامنے میں لے کر کے حاضر ہوا۔ دوستو اب ویڈیو زیادہ نہ ہو جائے اس لیے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، شکریہ۔